السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عبدالرزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں مرزا اسٹوڈیو. آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم دیکھنے والے ہیں کہ کس طرح سے ہم آئی آر سی ٹی سی آئی ڈی بنائیں. آپ لوگ کہیں گے کہ آپ کی پہلے بھی ایک ویڈیو تھی آئی آر سی ٹی سی آئی ڈی کے اوپر, لیکن کچھ کارن کی وجہ سے یعنی کہ آئی آر سی ٹی سی آئی ڈی کے جو پرابلمس آئے بیچ میں لاک ڈاؤن کے بعد سے, اس کا آئی آر سی ٹی سی آئی ڈی نیو بنانے کا جو نیو جنریشن کا جو نکلا ہے ایک نیا رول نکلا ہے, یعنی کہ پرانے اس نے بنانے کے رول ختم کر دیا. جس طرح پرانا بنانا تھا, پرانا جس طرح بناتے تھے اس طرح کا آپشن اس نے ختم کر دیا ہے کہ نیو ٹائپ کے آئی آر سی ٹی سی آئی ڈی بنانے کا آپشن اب سے چالو ہوا ہے. اس کو ہم کس طرح سے کریٹ کریں گے یہ ہم اس ویڈیو کے اندر دیکھنے والے ہیں. تو آپ لوگ اگر ہمارے چینل پر نئے ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں. ملتے ہیں, چلو آتے ہیں موبائل کی اسکرین پر. یہ دیکھیے آگے ہیں موبائل کی اسکرین پر. یہاں پر ہم کو جو ایپ سے یوز کرنا ہے اس ایپ کا میں لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا, اسے کس طرح سے یوز کرنا ہے. اس کے لیے آپ کو میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے, وہاں سے آپ اس کو کس طرح سے یوز کرنا ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں کہ اس ایپ کو ڈسکرپشن کی لنک سے ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کو لاگ ان یا سائن اپ ضرور کریں. سائن اپ کرنے کے بعد یہ آپ کو آسانی جائے گی. جس طرح کا میتھڈ میں نے بتایا ہے آپ کو وہ سائن اپ کر کے بتایا ہوا ہے. اس لیے چلو آتے ہیں موبائل چالو کرتے ہیں اپنا پروسیس. تو سب سے پہلے ہم آپ کو یہاں پر بتائیں گے کہ کس طرح سے اس کو آن کرنا ہے. ٹھیک ہے, ایپ تو آن کر لیا ہے اپن نے. اس ایپ کے اندر آپ کو بہت ساری چیزیں مل جائیں گی. اب یہاں پر ہم چلو آتے ہیں اب اپنی ہیڈ اسکرین پر, ایپ اوپن کرتے ہیں. یہاں پر ایپ اوپن کرنے کے بعد میں یہ دیکھیے سب سے اوپر جو آپشن نظر آ رہا ہے آپ کو ٹرینز کا, اس پر کلک کیجئے. یہاں پر کلک کرنے کے بعد میں آپ کو کوئی بھی سلیکٹ کر لینا ہے کہاں سے کہاں جانا ہے کیا کرنا ہے. اس کے بعد آپ کو یہاں پر کوئی بھی اویلیبل ٹکٹ پہ کلک کر لینا ہے. اس کے بعد یہاں پر آپ کریٹ آئی آر سی ٹی سی آئی ڈی کا آپشن نظر آ رہا ہوگا. یہ سب سے پہلے آپ کو پوچھتا ہے کہ آپ کے پاس آئی آر سی ٹی سی آئی ڈی ہے کہ نہیں ہے. یہاں پر آپ کو کلک کرنا ہے, آپ کو جو آئی ڈی رکھنا ہے وہاں پر آپ کو آئی ڈی انٹر کرنا ہے. یہاں پر آئی ڈی انٹر کرنے کے بعد میں آپ کو دوسرے اس پہ چل جائیں گے آپ کوئی بھی نام کے, یہاں پہ اویلیبل کا آپشن نظر آ رہا ہوگا اوپر. وہ اویلیبل جب آ گیا وہاں پر تو سمجھ جائیے کہ آئی آر سی ٹی سی آئی ڈی آپ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آئی ڈی آپ رکھ سکتے ہیں. اب نیچے آپ پرسنل انفو کے اندر آپ کو اپنا نام ڈالنا ہے, اس کے نیچے ڈیٹ آف برتھ آپ کی جو اگوائی بھی وہ ایپ کے اوپر آلریڈی ڈالی ہوئی ہے تو یہاں پر آٹومیٹک لے لے گا, ضرورت نہیں پڑے گی ڈالنے کی. یہاں پہ آپ کو ای میل آئی ڈی ڈالنا ہے آپ کی, اس کے نیچے آپ کو موبائل نمبر ڈالنا ہے. ایڈیشنل انفو کے اندر آپ کو پروفیشنلی آپ کیا ہیں یہاں پر آپ کو وہ ڈالنا ہوگا. اس کو میں آدرس کر لیتا ہوں. نیشنلٹی انڈیا ہے اوبویسلی. اس کے بعد میں میرڈ ہے یا ان میرڈ ہے یہ اسٹیٹس ڈالنا بھی ضروری ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد لینگویج سلیکٹ کر لیں. اس کے بعد میں آپ کو پھر یہاں پہ واٹ از سیکورٹی انفو کے اندر سیکورٹی جو کوشچن پوچھتا ہے یہ کوشچن کا آنسر آپ کو یہاں پہ ڈالنا ہے. کوشچن بھی ڈالنا ہے, آنسر بھی ڈالنا ہے, یعنی کہ کوئی بھی ایک کوشچن سلیکٹ کرنا ہے. میں یہاں پہ چلو فرسٹ نیم آف اسکول سلیکٹ کر لیتا ہوں, وہاں پہ نام ڈال دیتا ہوں ڈاکٹر ذاکر حسین. ٹھیک ہے, اور اس میں یاد رہے کہ جب بھی نام ڈالیں آپ جو بھی آنسر کا نام ڈال رہے ہیں اس کے اندر آپ اسپیس نہ چھوڑیں, اسپیس بالکل نہ چھوڑیں اس کے اندر. یہ دیکھیے اسپیس چھوڑنے کے بعد یہ الاؤ نہیں کرے گا آپ کو. ٹھیک ہے, اس کے بعد نیچے آتے ہیں. نیچے ریزیڈینشیل ایڈریس, یہاں پر میں ایڈریس وغیرہ سب فل اپ کر لیتا ہوں میرا, اس کا ڈائریکٹ میں آ جاتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں یہاں پہ سائن اپ کے بٹن پہ کلک کر لینا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ کے جو آپ نے ای میل آئی ڈی ڈالی ہے وہ ای میل آئی ڈی کے اوپر آپ کو میل آئے گا. تو آتے ہیں ہم میل دیکھتے ہیں, اس کے بعد اس کی او ٹی پی ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ای میل کے اندر ایک اور ایک چیز آپ کو بتانے والا ہوں, ضرور دیکھیے گا. ٹھیک ہے, یہ آتے ہیں ہم ای میل اوپن کرتے ہیں. ٹھیک ہے, میل اوپن ایک ٹکٹ ایڈمن کی طرف سے ایک میسیج آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر دیکھیے یہ یور یوزر آئی ڈی از مرزا سی سی ٹی وی اینڈ یور پاسورڈ. پاسورڈ جو ہے آپ کا, یہ آپ کا آئی سی ٹی سی آئی ڈی کا پاسورڈ ہے. ٹھیک ہے, اس کے نیچے ہی آپ کو ای میل آئی ڈی کا, اس کے نیچے ہی آپ کو وہ مل چکا ہے, نیچے ہی آپ کو او ٹی پی مل چکا ہے. اس کے بعد یہاں پہ او ٹی پی آن ای میل, جو میل کے اوپر او ٹی پی آیا ہوا ہے وہ میل آپ کو او ٹی پی آپ کو یہاں انٹر کرنا ہے. اس کے بعد یہاں ای میل ویریفائڈ ہونے کے بعد میں یہاں موبائل کی او ٹی پی مانگے گا. موبائل کی او ٹی پی کے لیے آپ کو آپ کے جو موبائل نمبر ڈالے ہیں آپ کے آپ نے, اس کے اوپر آپ کو موبائل کا او ٹی پی مل جائے گا. تو میں چیک کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ مل گیا, یہ ڈال دیا ہوں میں نے. ٹھیک ہے, اس کے میرے ویریفائی موبائل کے اوپر کلک کر لیتے ہیں. کانگریچولیشن, یو کین نا پروسیڈ وتھ یور بکنگ.
यानी कि अब आप IRCTC ID बना सकते हैं, आप यूज़ कर सकते हैं इसको, आप न्यू टिकट्स निकाल सकते हैं। तो चलिए हम निकालते हैं, देखते हैं न्यू टिकट्स के बारे में आपको बताता हूँ। ये क्रिएट IRCTC ID जो ऑप्शन नज़र आ रहा है आपको, यहाँ पर आपको आपकी जो आपने ID डाले थे वो आपको यहाँ एंटर करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। नेक्स्ट, तो बस आसानी से आप उसको बस कर सकते हैं। आसान प्रोसेस है बाकी का, कि इजीली आप टिकट बुक कर सकते हैं, दूसरा कुछ भी नहीं है इसके अंदर। ये देखिए, इसके IRCTC कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ आएंगे, यहाँ पे आपको कुछ सिंपल से कुछ फुल फिलअप करना है, उसके बाद थैंक यू।